ہم تاجر برادری سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ حکومت اعتدال پر رکھے، بلیک مارکیٹنگ نہ کرے۔ ہم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہر کوئی کٹھور سے کٹھور قدم اٹھائیں گے، جو بھی کوئی غیر معیاری چیزیں بھیجے گا اور نیموں کا پالن نہیں کرے گا اس کے خلاف ہم کڑی کارروائی کریں گے۔